اے رب کریم، اے رب کریم، آج 14 اگست ہے اور یہ وہ دن ہے کہ جس دن تو نے ہمیں ایک عظیم وطن کی دولت سے نوازا۔ اے رب کریم، اس وطن عزیز کی حفاظت فرما، اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ اے رب کریم، اس میں رہنے والے تمام انسانوں کی حفاظت فرما، تمام مخلوقات کی حفاظت فرما۔ اے رب کریم، اس وطن عزیز کو ترقی عطا فرما، دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ اے رب کریم، اے رب کریم، تو حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل اس کے پرچم کو صدا بلند رکھ۔ اے رب کریم، جو بھی اندرونی یا بیرونی سازش جو اس کے ٹکڑے کرنا چاہے، رب کریم تو اس کے ٹکڑے ٹکڑے فرما دے۔ اس وطن کو ہمیشہ شاد آباد رکھ، اور رب کریم اپنے خصوص رحمت برکت نازل فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین۔